मखसूस नशिस्तों के मामले पर मुल्क की सबसे बड़ी अदालत का मानना है कि एक जमात का मैंडेट नजरअंदाज करके किसी दूसरे को कैसे दिया जा सकता है। सुप्रीम कोर्ट ने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशिस्तें दूसरी जमातों को देने का पेशावर हाई कोर्ट का फैसला मुअत्तल कर दिया है। तहरीक इंसाफ अगर नशिस्तों के हसूल में कामयाब हो जाए तो ऐवान की दूसरी बड़ी जमात होगी। अहम नुकता यह है कि क्या जमात मैंडेट की ये जंग जीतने तक खुद को इंटैक्ट रख पाएगी। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की चेयरमैनशिप पर होने वाले तनाजे ने तहरीक इंसाफ के अंदर गहरी खलीज को वाज़ेह कर दिया है। ये तासुर मिल रहा है कि जमात के अंदर एक मुंह जोर टग ऑफ वॉर शुरू हो चुकी है। जमात के कायद की गैर मौजूदगी में पैदा होने वाला खला, लफ्जी जंग, मुतजाद बयानात, एक दूसरे पर संगीन इल्जामात की सूरत में सामने आ रहा है। आज सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक आला अदालत में अहम तरीन समाअत 3 रुकनी बेंच ने की। दौरान समाअत आला अदालत ने कई अहम सवालात वकला के सामने रखे। जस्टिस मंसूर अली शाह ने इस्तफसार किया कि क्या आजाद उम्मीदवारों की नशिस्तें दीगर जमातों को बांटी जा सकती हैं। जस्टिस अतर मिनल्ला ने नुक्ता उठाया कि एक जमात को पार्लिमानी पार्टी तस्लीम करके मखसूस नशिस्तों से कैसे महरूम रखा गया। जस्टिस अतर मिनल्ला ने इस्तफसार किया कि कानून में कहां लिखा है कि इंतखाबी निशान ना मिलने पर वो सियासी जमात इलेक्शन नहीं लड़ सकती। वकील सलमान अकरम राजा ने कहा कि यही सवाल लेकर इलेक्शन से कबल में अदालत गया था, जबकि जस्टिस मंसूर अली शाह ने इस्तफसार किया कि यह कैसे मुमकिन है कि किसी का मैंडेट किसी और को दे दिया जाए। जस्टिस अतर मिनल्ला ने रिमार्क्स दिए कि एक बात तो तय है कि जिस जमात की जितनी नुमाइंदगी है उतनी ही मखसूस नशिस्तें मिलेंगी। पहली बार ऐसा हुआ कि एक बड़ी सियासी जमात को इंतखाबी निशान से महरूम कर दिया गया। दौरान समाअत वफाकी हुकूमत और मखसूस नशिस्तों पर नामजद खवातीन अरकान असेंबली की जानिब से बेंच पर एतराज उठाया गया और वकील खवातीन अरकान का कहना था कि यह आइन के आर्टिकल 51 की तशरीह का मुकदमा है। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून के तहत केस 5 रुकनी बेंच सुन सकता है। सुप्रीम कोर्ट ने बेंच पर एतराज मुस्तरद कर दिया और जस्टिस मंसूर अली शाह ने रिमार्क्स दिए कि अभी तो इब्तदाई समाअत है, अगर अपीलें काबिल समाअत करार पाई तो कोई भी बेंच सुन लेगा। इस स्टेज पर तो 2 रुकनी बेंच भी समाअत कर सकता है। समाअत के इख्तिताम पर सुप्रीम कोर्ट ने वफाकी हुकूमत और अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान को नोटिस जारी करते हुए इलेक्शन कमीशन से केस का रिकॉर्ड फौरी तलब कर लिया, जबकि जस्टिस मंसूर अली शाह ने रिमार्क्स दिए केस को रोजाना की बुनियाद पर सुनकर फैसला करना चाहते हैं। आइन की तशरीह ही ये है कि मैंडेट का एहतराम किया जाए। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने अदालत को बताया कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने वफाक को फरीक ही नहीं बनाया, जिस पर जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि वफाक अगर पार्टी नहीं भी है तब भी नोटिस कर रहे हैं। अटॉर्नी जनरल को बुलाएं, हुकाम इलेक्शन कमीशन और अटॉर्नी जनरल पेश हों। कोर्ट ने मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक पेशावर हाई कोर्ट का फैसला मुअत्तल करते हुए कहा कि अपीलें समाअत के लिए मंजूर कर रहे हैं। फैसले की मुअत्तली सिर्फ इजाफी नशिस्तों की हद तक होगी। 3 जून से केस की रोजाना की बुनियाद पर समाअत करेंगे। मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक अहम तरीन मामला अब आला अदालत में रोजाना की बुनियाद पर सुना जाएगा। मुमकिना तौर पर अदालत चंद दिनों में फैसला सुना सकती है। आज कमरा अदालत में जो सवाल बार बार हुआ वो किसी जमात का मैंडेट दूसरी जमातों को देने से मुतल्लिक था। अतर मिनल्ला साहब ने फरमाया कि इज इट राइट टू इग्नोर अ पॉलिटिकल पार्टीज मैंडेट इन एन इनडायरेक्ट मैनर विदाउट गिविंग एनी रीजनेबल एक्सप्लेनेशन। व्हाट कैन नॉट बी डन डायरेक्टली कैन नॉट ऑल्सो बी डन इनडायरेक्टली। आइंदा समातों में वकला इस सवाल की कोई जानदार दलील या एक्सप्लेनेशन शायद ना पेश कर सके। नशिस्तें बांटने से मुतल्लिक आज कमरा अदालत में जो तशवीश नजर आई, कमोबेश ऐसी ही तशवीश हुकूमत की अपनी सफों में चंद रहनुमाओं की भी रही है। लॉ के अंदर ये सीटें हमें नहीं मिल सकती, न मिलनी चाहिए। इन सीटों के लिए जाके झोली फैला देना पीपीपी और पीएमएलएन का ये ऐन जमहूरी इक़दाम है। उनका इन सीटों में कोई हक नहीं। जो उन्होंने कौमी असेंबली में सीटें ली उसी के तनासुर से उनको रिजर्व सीटें मिलेंगी, दूसरे की सीट लेकर उसको दे नहीं सकते। लेकिन आइन और कानून के नाम पर यहां ना सिर्फ खुला डाका मारा गया मगर दूसरों का मैंडेट जो है वो तकसीम भी किया गया। आजम नजीर तार साहब वफाकी वजीर कानून का कहना है कि यह आइन की तशरीह का मामला है, मुनासिब होता लाजो बेंच कोई हुक्मनामा जारी करता। पार्लियामान की कानून साजी के इख्तियार के मामले में इम्तना के हुक्म से इख्तराज बरता जाना चाहिए था। हतमी फैसले में पेशावर हाई कोर्ट का फैसला बरकरार रहेगा। मुंतखब रुकन के कानून साजी के इख्तियार पर जद पड़ती है तो ज्यादा एहतियात बरती जाती है। आर्टिकल 67 वाजे है कि रुकन की तरफ से की गई कानून साजी कानूनी नाअहलियत के बावजूद बरकरार रहती है। नाज़रीन, हुकूमत वक्त से जुड़ा एक और अहम तरीन मामला जजों की तकर्री से और चीफ जस्टिस पाकिस्तान की टेन्योर के हवाले से है। नई कानून साजी का यह मामला है। गुज़िश्ता रोज
وزیر قانون نے جوڈیشل کونسل کے اجلاس میں اہم ترین انکشاف کیا کہ وفاقی حکومت نے اعلیٰ عدلیہ میں ججوں کی تقرری کے حوالے سے نئی قانون سازی کرنے کے لیے پارلیمان سے آئینی ترمیم منظور کرانے کا فیصلہ کر لیا ہے اور اس ضمن میں قانون سازی پر کام شروع بھی ہو چکا ہے۔ دوران اجلاس جسٹس منیب اختر نے استفسار کیا کہ کیا ان ترامیم کے نتیجے میں ممکنہ طور پر جوڈیشل کمیشن کی کمپوزیشن تبدیل ہو سکتی ہے، تو ان کو بتایا گیا کہ غالب امکان یہی ہے کہ جوڈیشل کمیشن کی موجودہ کمپوزیشن تبدیل ہو جائے گی، جس پر فاضل جج نے فرمایا کہ پھر کمیشن کے رولز میں مجوزہ تبدیلیوں پر بحث کی تو ضرورت ہی نہیں ہے۔ تاہم جسٹس یحییٰ فریدی نے یہ کہا کہ ان حالات میں ان مجوزہ رولز پر کوئی رائے نہیں دوں گا، جبکہ جوڈیشل کمیشن کے تمام ججوں نے جسٹس یحییٰ فریدی کی رائے سے اتفاق کرتے ہوئے مجوزہ رولز پر غور کی حد تک معاملہ مؤخر کر دیا۔ اجلاس میں ملک بھر کی تمام بار کاؤنسلز کے نمائندگان نے بھی رولز میں ترامیم پر بحث مؤخر کرنے کی رائے دی اور اس کے بعد اجلاس ملتوی کر دیا گیا۔ بعد ازاں رات دیر گئے رجسٹرار آفس نے اجلاس کی مذکورہ کارروائی سے متعلق تفصیلات میڈیا کو بھی جاری کی۔ وزیر اعظم کے سیاسی مشیر رانا ثناء اللہ دبے لفظوں میں چیف جسٹس آف پاکستان کی مدت ملازمت میں توسیع کی خبر دے رہے ہیں۔ چیف جسٹس کا جو ٹینیور ہے عمر بڑھائیں یا نہ بڑھائیں، لیکن ٹینیور جو ہے وہ فکس ہونا چاہیے۔ اب یہاں پہ یہ بھی ہوا ہے کہ 8 مہینے کے بلکہ 14 دن کے بھی چیف جسٹس بنے ہیں، تو یہ تو پھر ایک مذاق بن کے رہ جاتا ہے اور کوئی بھی انسٹیٹیوشن ایسا نہیں ہے کہ جس کے سربراہ کا جو ہے ٹینیور جو ہے وہ فکس نہ ہو۔ تو اس لیے یہ دونوں معاملات جو ہیں یہ بالکل ڈسکس ہوتے رہے ہیں، ہو رہے ہیں، اور سب سے زیادہ جو ہے وہ جوڈیشری میں بھی یہ بات ہوتی ہے، بارز کی سائڈ پہ بھی یہ بات ہوتی ہے، اور پھر یہ بات حکومت کی طرف بھی جو ہے وہ آ جاتی ہے۔ اس اعلیٰ ترین انسٹیٹیوشن کے سربراہ کا ٹینیور جو ہے وہ فکس ہونا چاہیے۔ گزشتہ 2 ہفتوں سے چیف جسٹس کی مدت ملازمت 3 سال کرنے یا پھر سپریم کورٹ کے ججوں کی ریٹائرمنٹ کی عمر 65 سے بڑھا کر 68 سال کرنے کی تجاویز سامنے آ رہی ہیں۔ وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تاڑ کا کہنا ہے کہ چیف جسٹس پاکستان قاضی فائز عیسیٰ کی مدت ملازمت سے متعلق تجاویز گردش کر رہی ہیں، جسے اکثر مسترد نہیں کروں گا۔ وزیر اعظم نے ججوں کی تعیناتی کے لیے آئینی ترمیم کی ہدایات دی ہیں۔ اب جبکہ ایک جانب مخصوص نشستوں کا معاملہ اعلیٰ عدالت میں ہے، تو تحریک انصاف کا موقف ہے کہ حکومت 2/3 اکثریت سے محروم ہو جائے گی اور حکومت کے لیے تو قانون سازی کرنا اور اس طرح کی کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ممکن ہی نہیں۔ آئینی ترمیم کر کے ایک پرسن بیس لیجسلیشن نہیں ہونی چاہیے، ہم اس کو کسی صورت سپورٹ نہیں کریں۔ کسی بھی جج کو اس کے ٹینیور میں ایکسٹینشن کسی صورت نہیں ہونی چاہیے۔ حکومت آئین میں ترمیم کرنے جا رہی تھی، وہ اپنی 2/3 میجارٹی ان سیٹوں کے بنا پہ دکھا رہی تھی، الحمدللہ اس کا سدباب ہو گیا۔ اب انشاءاللہ تعالی حکومت ناکام ہوگی اور وہ 2/3 میجارٹی سے محروم ہے۔ ایک طرف تحریک انصاف کو درپیش قانونی محاذ ہے کہ جہاں عدالتیں فیصلوں کی جانب بڑھ رہی ہیں، لیکن دوسرا بڑا چیلنج جماعت کو جوڑے رکھنے کا ہے، تو اس وقت جان جوکھوں کا ٹاس نظر آ رہا ہے۔ یہ ناظرین، تحریک انصاف نے شیخ وقاص اکرم کو چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی بنانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ تحریک انصاف رہنما شیر افضل مروت اور سربراہ سنی اتحاد کونسل حامد رضا دونوں ہی چیئرمینی جو ہے اس کی دوڑ سے باہر نظر آ رہے ہیں، اور اطلاعات ہیں کہ عمران خان نے پہلے شیر افضل مروت کو چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے لیے نامزد کیا۔ بیرسٹر گوہر علی نے عمران خان کی جانب سے شیر افضل مروت کا نام چیئرمین پی ایس سی کے لیے تجویز کرنے کا اعلان بھی کر دیا۔ ہمارے انٹرویو میں آ کے اس کی تصدیق بھی کر دی۔ قائدین جماعت نے پھر کسی اندرونی اختلاف کی تمام خبروں کو رد بھی کرتے رہے، لیکن حتیٰ کہ شیر افضل مروت کی بطور چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی نامزدگی پر مہر ثبت بھی کرتے رہے۔ شیر افضل مروت کا نام واپس نہیں لیا گیا۔ خان صاحب نے یہ کہا کہ ہاں وہ نام ہے۔ ان کا موقف یہی ہے جو میں نے بیان کیا۔ میرا موقف یہی ہے، صرف ایک گزارش یہ کر دوں کہ خان صاحب نے میری اناؤنسمنٹ چیئرمین صاحب کے تھرو کی تھی، اور آج بھی خان صاحب نے یہ کہا کہ شیر افضل جو ہے وہ میرے نام ہی نہیں ہے، تو اس میں کوئی تنازع تو ہے ہی نہیں۔ تنازع تو ہے نہیں۔ یکایک ان کے نام پر پارٹی میں شدید اختلافات سامنے آ گئے۔ عمران خان نے شیر افضل مروت کے بعد حامد رضا، شیخ وقاص اکرم کے نام تجویز کیے اور چیئرمین پی ایس سی کا معاملہ شبلی فراز کو طے کرنے کی ہدایت کی۔ شبلی فراز نے مشاورت کے لیے معاملہ سیاسی کمیٹی کے سپرد کیا، تاہم صاحبزادہ حامد رضا نے اپنے آپ کو خود سے اس ریس سے نکال دیا، انکار کر دیا عہدہ لینے سے۔ اور ایک طرف اسد کیسر، شیخ وقاص اکرم، جنید اکبر، زین قریشی نے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی چیئرمینی کے لیے لابینگ شروع کی، تو دوسری جانب پارٹی کے سینئر رہنماؤں نے شیر افضل مروت کو چیئرمین پی ایس سی بنانے کی مخالفت کر دی، جبکہ تحریک انصاف کے رہنما شیر افضل مروت کا موقف بھی سامنے آ گیا ہے۔ انہوں نے ٹویٹ کی ہے کہ عمران خان نے پی ایس سی کے فیصلے کو سیاسی کمیٹی میں ریفر نہیں کیا، عمران خان نے نہ ہی اب تک اپنا فیصلہ تبدیل کیا ہے۔ شیر افضل مروت فرما رہے ہیں کہ کل عمران خان سے ملاقات کروں گا اور اس فراڈ سے
انہیں آگاہ کروں گا. 3 افراد کو جماعت ہائی جیک نہیں کرنے دوں گا. تحریک انصاف جماعت کے اندر پیدا ہونے والے خلا پر قابو پانے میں ناکام ہو رہی ہے تو بہت سے سیاسی، قانونی اور بقا کے محاذ پر سرخرو ہونا مشکل ہو جائے گا. کیا جماعت کو اس بات کا ادراک ہے کہ مذاکرات کی فائل پہلے ہی شاید کسی بندل ماری کا حصہ بن چکی ہے؟ سنی اتحاد کونسل کے کوٹے کی قومی اسمبلی کی 23 مخصوص نشستیں دیگر جماعتوں میں تقسیم کی گئی تھیں. قومی اسمبلی میں خواتین کی 16 مخصوص نشستیں اور ساتھ ہی مائنورٹیز کی مخصوص نشستیں ملا کر نون لیگ کو دی گئیں. 5 مخصوص نشستیں پیپلز پارٹی کو دی گئیں، 16 نون لیگ کو دی گئیں، 4 JUI کے حصے میں آئیں. ان میں سے بیشتر ایسی رہیں کہ جو جماعتیں اپنی جنرل سیٹس اتنی نہ لے پائے کہ جتنی ریزرو سیٹس لے کے بڑے سکون سے بیٹھ گئے. اور بات یہاں آئین، قانون، جمہوریت کی ہوتی ہے. الیکشن کمیشن کی مثال ایسی ہے کہ جیسے اندھا بانٹے ریوڑیاں اپنوں کو دے.